बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हंसता मुस्कुराता शादरबाद रखे, खुश रहें, खुशियाँ बांटें और ढेरों से खुशियाँ समेटें। प्यारे बहन भाइयों, अपने इस व्लॉग में आगे बढ़ते हैं तो वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है। आज ना अभी थोड़ी देर पहले मैं ना वीडियो देख रहा था नैना का, जिसमें वो कह रही थी कि फ़ाइनली अली से मिल लिया है। आज मैंने देखा है कि उसका बच्चा जब उससे आकर मिला है, उससे हग किया है, तो वो ना उसे छोड़ ही नहीं रहा था। ऐसे महसूस हो रहा था कि बच्चे को पता चल चुका है कि मेरी माँ कौन है, या वो बच्चा ऐसा है कि वो जिसके पास भी जाता है उसे पता चल चुका है अभी फ़िलहाल, क्योंकि जो वो छोटा है ना, कि मैंने सब के साथ ना बना कर रखनी है। अदरवाइज़ इतने अरसे के बाद अगर माँ को आकर वो बच्चा मिलता है तो उसे इस चीज़ का तो पता नहीं कि उसकी माँ कौन है। लेकिन एक मैं चीज़ यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि नैना को पता चल गया कि मेरा बच्चा जो है वो, चलो उसने हक जैसे भी किया है, बच्चे को भी पता चल गया होगा कि ये मेरी माँ है। तो माँ को इतना तो एहसास होना चाहिए कि मेरा बच्चा मेरे बगैर पता नहीं कितनी तकलीफ़ में रह रहा है, उसे मेरी कितनी तलब होती होगी, कितनी मेरे बच्चे को मेरी तड़प होती होगी। और उसकी नानी है, कभी उसको लेकर किसी के दरवाज़े पर बैठी हुई है, कभी किसी के दरवाज़े पर बैठी हुई है। चलो मान लिया कि अभी डीडी के जो वाइफ है फ़ातिमा, उनके यहाँ बेबी होने वाला था और रवीना आंटी वहाँ पर गई हुई थी। अब देखें, एक बच्चा ऑलरेडी वो संभाल रही है, तो दूसरे बच्चों को संभालने के लिए गई हुई थी। तो जो सगी माँ है, जिस माँ ने बच्चे को जन्म दिया है, उसे अपने बेटे की परवाह ही नहीं है। मुझे यकीन करें, मैं यहाँ पर ना मक्का में जब से मौजूद हूँ, वैसे पहले भी जो है वो मुझे लोग कमेंट किया करते थे, यहाँ पर कोई एक आध कमेंट आता था। अब मैं फ़ेसबुक पर कुछ छोटे सा क्लिप डालूँ ना कि मैं हरम शरीफ में मौजूद हूँ, तो खुदा कसम से इतने लोग बहनें मैसेज करना शुरू हो जाती हैं कि भाई हमारे लिए दुआ करना कि अल्लाह हमें औलाद की नेमत से नवाजे। तो इन लोगों को अल्लाह ताला ने दिया है, तो इन लोगों को कदर कोई नहीं है। माएँ तो पता नहीं, जिनकी औलाद नहीं है उनसे पूछें कि वो अपनी औलाद के लिए बिना औलाद कितनी तड़प रही है। तो इनका बेटा कभी किसी के दर पर होता है और फिर कहते हैं कि मैं कमा रही हूँ। मेरा शाहरुख के लिए भी यही जो है ना वो सिचुएशन होती है। शाहरुख भी जब अपने बेटे का नाम लेता है कि मुझे बेटे की याद आ रही है, या मैंने बेटे के लिए ये है वो है, तो मुझे ना यकीन करें बड़ा गुस्सा चढ़ता है। मैं कहता हूँ कि इंसान दुनिया में आया किस लिए है? मेरा अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए नहीं है, अपना कि आज़ादी से मैं आया, मैंने मेरे जो कुछ दिल में आया वो मैंने किया और मर गया। नहीं, यहाँ पर अल्लाह ताला ने आपको अगर दुनिया में भेजा है तो आपके साथ कुछ चीज़ें जोड़ कर भेजी हैं। आपको किसी रिश्ते में, किसी बंधन में बांध दिया गया है। आपके बहन भाई होते हैं, आपके वालिदैन होते हैं। अगर इंसान को इतना आज़ाद बना दिया जाता तो अल्लाह ताला कभी भी कुरान पाक में ये ना फरमाते कि आपके जो वालिदैन हैं उनके सामने बोलो तक नहीं, उनका बुढ़ापे में ख्याल रखो। और अपनी औलाद का तरबियत करना फ़र्ज़ है आप पर। साथ में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर आपको सदका देना चाहते हैं कि तो एक वालिद का सबसे बड़ा सदका उसके बच्चों को मतलब लगता है कि बच्चों की जो वो देखभाल करता है, या जो कुछ भी करता है वो उसका सबसे बड़ा सदका होता है। तो मतलब ये है कि अगर आप अपनी औलाद के लिए जो कुछ भी कर रहे होते हैं तो अल्लाह ताला की बारगाह में वो बहुत बड़ी नेकी लिखी जाती है। तो इसलिए इंसान अगर दुनिया में आया है तो उसके साथ ये चीज़ें बांध दी गई हैं। अब ये नहीं है कि बंदा अपनी आज़ादी के लिए, अपने सुख के लिए, अपने सुकून के लिए कि अपने रिश्तों से ही भाग जाए, अपनी ज़िम्मेदारियों से ही भाग जाए। अब मैं यहाँ पर बैठा हुआ इस दरख्त के साथ टेक लगा कर, अगर मैंने अपनी अकेले की ज़िंदगी गुजारनी होती ना, तो यकीन करें कसम से ये यूट्यूब की अर्निंग मुझे काफ़ी थी। जितने भी आ जाती है, मैंने सुकून से महीना मेरा गुजर जाना था अकेले का। लेकिन नहीं, मेरे साथ मेरी औलाद है, मेरे साथ मेरी बीवी है, तो उनकी ज़िम्मेदारी अब मेरे सर पर है और मरते दम तक अब ये ज़िम्मेदारी जो है ना वो निभानी है। अल्लाह पाक सब के वालिदैन को उनके सर पर साया उनके सर पर सलामत रखे, और मेरा भी मेरी औलाद के सर पर कायम रखे, ताकि मैं अपने औलाद को वो खुशियाँ, वो सुकून दे सकूँ
جس کے وہ حقدار ہیں۔ تو یہ دیکھ کر نا مجھے نا بڑا فیل ہوا کہ یار نہیں، اس بچے کے ساتھ کتنی بڑی زیادتی ہے، کتنی بڑی زیادتی ہے۔ جیسے یہ دنیا میں آیا ہے، پہلے اس کے ماں باپ وہ کیا کہتے ہیں، گلچھرے اڑا رہے تھے۔ وہ بیچارہ جیسے ہی دنیا میں آیا ہے، ماں باپ کوئی ادھر بیٹھا ہوا ہے، کوئی ادھر بیٹھا ہے، بچہ کبھی کسی کے در پر رول رہا ہے، کبھی کسی کے در پر رول رہا ہے۔ اور یہاں پر اگر یوٹیوب پر کوئی بات کرتا ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں، ایک کہتا ہے میرے پاس نہیں رکتا، کوئی کہتا ہے میرے پاس نہیں رکتا، تو روبینہ آنٹی کے پاس بھائی کیسے رک گیا؟ تو یہ ہے معاملات۔ اچھا، ڈی ڈی کا بھی تھوڑی دیر پہلے بلاگ آیا ہوا تھا جس میں اس نے ٹائٹل لگا رکھا تھا کہ سلمیٰ اپنی کتیوں کو پٹا ڈالو۔ یا مجھے نہیں سمجھ آتی کہ دیکھیں، اگر کوئی بندہ غلط زبان کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے، کسی کو بھی نہیں کسی کے بارے میں غلط زبان استعمال کرنی چاہیے۔ کوئی بھی کسی کو اگر تنقید کر رہا ہے تو اخلاق کے دائرے میں رہ کر کریں، لیکن یار یہ اس طرح کسی کو اس طرح کے ناموں سے بلانا میری سمجھ سے باہر ہے یار۔ کیسے لوگ یہ سارا کچھ کر لیتے ہیں، لیکن ڈی ڈی کر لیتا ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں۔ وہ کہہ رہا تھا 2 بلیاں لڑ رہی تھیں اس کے پاس، اور وہ کہہ رہا تھا کہ یہ سلمیٰ کے ہیٹرز آپس میں ہی لڑائی کر رہے ہیں۔ بھائی سلمیٰ کے ہیٹر نہیں ہیں، وہ اس کے سپورٹر ہیں۔ ہیٹرز تو وہ ستارہ کے ہوتے ہیں نا، ستارہ کے ہیٹر سلمیٰ کے سپورٹر، یہ اسی طرح کا ٹرینڈ بنا ہوا ہے۔ اچھا، وہ کہہ رہا تھا کہ سلمیٰ کے سپورٹر آتے ہیں، وہ یہاں پر آ کر بکواسیات کرتے ہیں، اور پھر لوگ جو ہے نا ان کی ماں مطلب سلمیٰ اور ستارہ کی ماں کو برا بلا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ تو واقعی سچ ہے کہ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے، اب یہ جو سلمیٰ کے سپورٹر ہیں نا، وہ اس کی ماں کے ہیٹر ہیں، ٹھیک ہے، اور جو ستارہ کے سپورٹر ہیں وہ حاجی غلام محمد صاحب کے ہیٹرز ہیں، کیونکہ جو بھی ستارہ کے ساتھ آ کر جڑے، ستارہ کی اولاد ان کی نظروں میں بری ہے، ستارہ کا ہسبینڈ ان کی نظروں میں برا ہے، ستارہ کے ساتھ جو ہاتھ ملائے، مطلب ساجد کے جو 2-3 بھائی ہیں نا، 3 بھائی ہیں اس کے، ایک زید، ایک خالد اور ایک شاہد۔ ان 3 بھائیوں میں سے 2 بہت اچھے ہیں، شاہد اور خالد، کیونکہ وہ ستارہ سے مطلب دور رہتے ہیں، ستارہ کو اچھا نہیں سمجھتے، تو وہ دونوں بہت اچھے ہیں۔ زید جو ہے نا وہ بہت برا ہے، کیونکہ وہ ستارہ سے اور اس کے بچوں سے پیار کرتا ہے یا ان کے نزدیک رہتا ہے، اور جو رشتہ دار ستارہ کے ساتھ اچھے ہیں وہ بالکل وہ اچھے ہی نہیں ہیں، اور جو ستارہ کے ساتھ برے ہیں وہ ستارہ کے ڈسے ہوئے ہیں۔ یہ آ کر لوگ جو ہے نا یہاں پر کہتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات ہیں۔ تو ستارہ کی ماں کے لیے تو اسپیشل ویڈیوز بنائی جاتی ہیں کہ ستارہ کی ماں کا کیا دھرا ہے، یہ سارا کچھ، وہ فلاں ٹائم اس نے نہیں روکا، سلمیٰ کے ہاں بچہ ہونے والا تھا تو وہ اس وقت اس کو اکیلا چھوڑ کر آ گئی، اب نجمہ کے ہاں بیبی ہوگا، حالانکہ اس کی اس وقت 4-5 بیٹیاں جوان ہیں ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ انہیں عزت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ تو وہ بیٹھی ہوتی ہیں، گپ شپ کر رہی ہوتی ہیں، تو وہ سارا کچھ کر سکتی ہیں، سارا کچھ سنبھال سکتی ہیں، لیکن جیسے بیبی ہوگا یہ لوگ ویڈیو بنانا شروع ہو جائیں گے کہ جی دیکھا دادی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، دادی کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں۔ ارے بھائی، جن کی دادیاں نانیاں نہیں ہوتی کیا وہ بچے پلتے نہیں ہیں؟ میں جب دنیا میں آیا تو میری نہ دادی تھی نہ نانی تھی، تو کیا مجھے کوئی پرابلم ہوئی تھی؟ اور اسی طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں۔ اب میرے جو بچے ہیں ان کی دادی تو ہے کوئی نہیں، تو نانو ان کی ہے، لیکن اللہ خیر کرے، ان کو یہ ہے کہ وہ خود بزرگ ہیں، اور بزرگی میں بندہ کیا کسی کو تنگ کرے۔ تو خیر ان لوگوں نے شروع ہو جانا۔ اب ڈی ڈی جو ہے نا دھمکی دے رہا تھا سلمیٰ کو، وہ کہہ رہا تھا کہ سلمیٰ آ کر نا معافی مانگو اپنی ماں سے اور اپنے معاملات ٹھیک کرو۔ تو ڈی ڈی کو بھی سچی بات ہے، کنٹینٹ چاہیے ہوتا ہے، وہ بھی کہیں کی بات گھسیٹتا رہتا ہے ان چیزوں کو۔ ویسے یہ تو بات سچ ہے کہ ایک بیٹی کو اپنی ماں کو منا لینا چاہیے۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے بھائی، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، آپ کے ساتھ کب تک یہ وفا کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ اگر اس دنیا میں سے ایک بھی چلا جائے، میں چلا جاؤں،
کوئی پتہ نہیں یار، زندگی کا کسی کو کیا پتہ ہے۔ سلمہ چلی جائے تو ماں کو راضی کیے بنا چلی گئی، اس کا سوال ہوگا اس کو۔ بھائی یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ کی ماں کیسی تھی، آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کا رویہ آپ کی ماں کے ساتھ کیسا تھا، ٹھیک ہے؟ تو پھر اگر ماں دنیا سے چلی جاتی ہے تو ساری زندگی یہ افسوس رہے گا کہ شاید ماں کو منا لیا جاتا تو بہت بڑی بات ہوتی، لیکن کیا پتہ بیہائنڈ دا سین اس نے اپنی ماں سے معافی مانگ بھی لی ہو۔ وی ڈونٹ نو، جس طرح چینل جہاں آ رہے ہیں اس نے آ کر کوئی بات تو نہیں کی، ہم تو اپنے اندازے ہی لگا رہے ہیں۔ اگر معافی مانگ لی ہے تو بہت اچھا ہوا ہے، بہت اچھا کیا، اگر نہیں مانگی تو آ کر مانگ لینی چاہیے، اور اگر ماں سے ہی مانگنی ہے تو پبلک میں مانگے، ڈنکے کی چوٹ پر جہاں مرضی ہے کھڑے ہو کر، جیسے دوڑ کر حرم شریف میں چلی جاتی تھی مدینہ شریف، تو وہاں پر جا کر بھی ماں سے کہ معافی مانگی جا سکتی ہے کہ میں یہاں پر ویڈیو بھی بنائی جا سکتی ہے، کوئی بری بات نہیں ہے، لوگ بہت زیادہ اپریشیٹ کریں گے، لوگ بہت دعائیں دیں گے کہ ایک ماں سے اپنی اس کی بیٹی نے حرم شریف میں جا کر مدینہ شریف میں معافی مانگی، تو ایک بہت بڑی مثال قائم ہو سکتی ہے۔ بہرحال ہر ایک کے اعمال اس کے ساتھ ہے، اللہ پاک آپ کے سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ہمارے لیے بھی کرے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔